ऑपरेशन खां पोइ कामयाबी ॾिसण में अचे थी हिन जी लाइफ में। शादी जे हवाले सां अरेंज आहे शादी, लव मैरिज न थींदी। लव मैरिज वारो जेको कॉन्फिडेंस आहे थोरो घटि आहे हिन में। एडमिशन जे हवाले सां तव्हांखे अपसेट न थियणु घुर्जे। बी फार्मेसी खे लाज़मी तव्हां चूज़ करण जी कोशिशि हिनखे हिनखे जेको आहे तव्हां हीअ एडवाइस ॾियो। हिते शामिल कंदासीं नाज़रीन नेक्स्ट कॉलर खे। अस्सलाम वालेकुम। السلام علیکم جی، میں فلم بات کر رہا ہوں۔ جی جی، میں اپنے کاروبار کے بارے میں کوشچن کرنا تھا سر۔ جی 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 جی، میں جو بھی کاروبار کرتا ہوں اسے سیل جاتا ہوں۔ اچھا، اپنا نام بتائیے گا پورا۔ ماجد حسین۔ ماجد حسین جی، ماجد کون سا کاروبار آپ نے کیا یا کر رہے ہیں جس میں نقصان ہو رہا ہے آپ کو؟ میرا شو روم ہے حیدرآباد میں۔ میرا شو روم ہے اسلام آباد میں۔ جی جی۔ اچھا، شو روم کس چیز کا ہے؟ گاڑیوں کا۔ گاڑیوں کا۔ اچھا، نئی گاڑیاں ہیں وہ یا اس میں یوز گاڑیاں آپ جو ہے وہ؟ نئی پرانی دونوں۔ نئی اور پرانی دونوں ہیں۔ جی جی ٹھیک ہے۔ ماجد اپنی آپ ڈیٹ آف برتھ ہمیں بتائیے۔ 2-3-1978۔ 1978۔ 78۔ کہاں سے آپ نے کال کیے؟ حیدرآباد سے۔ چلیں، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ آن ایئر جواب نوٹ کیجئے گا۔ حیدرآباد سے کال کی ہے ماجد حسین نے ہمیں۔ سوری، میں اسلام آباد سمجھا تھا والیوم کی وجہ سے۔ ماجد آپ نوٹ کیجئے گا، آپ نے شو روم کا کام بالکل غلط انتخاب کیا ہے۔ یہ بنتا ہی نہیں ہے آپ کے نام عدد نمبر میں شو روم کا۔ اب آپ کو کرنا یہ چاہیے کہ الیکٹرانک سے متعلق کوئی بھی کام کریں اگر بزنس کرنا ہے آپ نے، تو اس صورت میں۔ اور 2011 بہت زیادہ موافق سال ہے آپ کا۔ اپریل کے مہینے میں آپ کو اس میں ٹرائی کرنی چاہیے۔ 2011 کے اپریل میں کوشش کیجئے کہ جن لوگوں کا نام میم سے شروع ہو